ناظرین عوامی نیوز میں خبرن جو سلسلو جاری ہے ان وقت اسی تاں کے اسلام آباد میں خبر دیندا ہوں تو سائنس اینڈ ٹیکنالوجی کے وفاقی وزیر فواد چوڌری چے تے بلاول مریم کے پاکستان جو اڳواڻ منن جمہوریت جي منہ تے چماٽڻ جي برابر ہے پاکستان میں جمہوریت جي امیدوار عمران خان ہے فواد چوڌری قومی اسمبلی جي تک این 75 ڈسکا جي ننڈی چونڈ جا نتیجہ سامو اچن کان پے ٹوئٹر تے بیان جاری کندے چے تو نواز شریف جو ڪوبه نظریو ناہے نئی نون لیگ کا نظریاتی پارٹی ایک ڈگے وقت تائیں اقتدار میں رہن سبب وفادی ٹولو بنجی ہوئے ہنے کے نظریاتی اگوان نتھو چاہی سکجے مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ www.awaminewshd.com